الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال الله تعالى في مقام آخر أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق وقال النبي صلى الله عليه وسلم إخراج العباد من عبادة العباد إلى عباد الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عزیزان محترم میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی دو آیات اور نبی مہربان آقا دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو احادیث مبارکہ کی تلاوت اور قرات کی ہے. اللہ رب العالمین نے پہلی آیت میں سورہ بقرہ کی 208 نمبر آیت ہے اس میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی مت کرو. انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں اہل ایمان کو کہ جو ایمان کا دعویٰ رکھتے ہیں، جو ایمان پر عمل کرتے ہیں، اور جو ایمان کو اپنے دل اور دماغ کی دنیا کے اندر بسائے ہوئے ہیں، ان اہل ایمان کو کہ جو اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں، ان اہل ایمان کو کہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، جو قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، رسالت پر ایمان رکھتے ہیں، ان اہل ایمان کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے اہل ایمان اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یعنی یہ بات بتا دی ہے کہ اسلام اللہ رب العالمین کے نزدیک اگر تمہارا کوئی مقبول ہے تو وہ یہ مقبول ہے کہ پورے کے پورے طریقے سے اللہ کی بندگی کرو. ایسا نہ کرو کہ جزوی طور پر تو اللہ کی عبادت کرتے ہو اور پھر دوسرے معاملات کے اندر اللہ کا کفر کرتے ہو، کسی ایک معاملے میں اللہ کی اطاعت کرتے ہو دوسرے معاملے میں پھر شیطان کی اطاعت کرتے ہو. اس لیے کہ جزوی اطاعت، جزوی عبادت، یہ شیطان کے نقش قدم پر چلنا ہے. پھر فرمایا کہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، اس لیے کہ شیطان انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. ایسا دشمن کہ جو سامنے نظر آنے والا دشمن ہے، ایسا دشمن کہ جو چھپا ہوا دشمن نہیں ہے، ایسا دشمن کہ جس کی دشمنی تمہارے سامنے واضح ہے، جسے بار بار تکرار کے ساتھ قرآن مجید کے اندر بیان کر دیا ہے. اس لیے اس پہلی آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ بات ذکر فرما دی کہ پورے کے پورے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے عبادات کے اعتبار سے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ، پورے اپنے معاملات کے اعتبار سے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ، اپنے گھریلو زندگی، اپنے باہر کی زندگی، اپنی تنہائی کی زندگی، اپنی محفل کی زندگی، ہر لحاظ سے ادخلوا فی السلم کافہ کا نمونہ بن جاؤ. ایسا نہ ہو کہ باہر جب ہو تم اللہ کے بندے کہلاؤ، گھر میں جب ہو پھر شیطان کی عبادت کر لو، محفل میں ہو اللہ کے بندے بنے ہوئے ہو لیکن جب تنہائی نصیب ہو تو پھر اللہ کے باغی بن جاؤ. نہیں، بلکہ ہر حالت کے اندر ادخلوا فی السلم کافہ. اسی حوالے سے
हमने आज के दर्स का उन्वान ये रखा है, इस्लाम का तसव्वुर इबादत, यानी इस्लाम इबादत किस चीज़ को कहता है, और एक इबादत जो बुनियादी तौर पर जिसका कुरान मजीद में बार बार जिक्र आया, मुतवातिर जिक्र आया, नेक आमाल के साथ, आमाल सालिहा के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अलग से जिक्र फरमाया, जिस तरह वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन वबिलवालिदैन इहसाना, यानी यहाँ पर वालिदैन के साथ एहसान, फिर उकूल इबाद का जिक्र, लेकिन शुरू में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वअबुदुल्लाह का जिक्र फरमाया, तो मालूम यह हुआ कि यहाँ मुराद है अल्लाह की पूरी बंदगी करो, सुबह से लेकर रात तक की जिंदगी के अंदर अल्लाह के बंदे बन जाओ, रात से सुबह तक की जिंदगी में अल्लाह के बंदे बन जाओ, मुकम्मल अल्लाह की बंदगी इख्तियार करो, इसलिए कि आधा पौना दीन, आधा पौना इस्लाम अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ मकबूल नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात पर सख्त गजबनाक होता है, सख्त नाराज होता है कि जब कोई बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ इबादत के अंदर किसी और चीज़ को भी शरीक कर लेता है। इसलिए रब्बे करीम ने फरमाया, अफतुमिनून बिबाज़िल किताबि वतकफुरून बिबाज़, क्या तुम किताब की बाज़ बातों पर ईमान लाते हो, बाज़ का इनकार करते हो, यानी नमाज तो पढ़ते हो फिर सूद भी खाते हो, यानी कि हलाल तरीके से रिज़्क कमाते हो लेकिन खर्च उसको हराम तरीके से करते हो, ज़बान से अल्लाह का जिक्र भी करते हो फिर उसके साथ फहश गोई भी करते हो, अफतुमिनून बिबाज़िल किताबि वतकफुरून बिबाज़, तुम अल्लाह की किताब पर ईमान रखते हो और बास का इनकार करते हो, फमा जज़ाउ मन यफ़अलु ज़ालिका मिनकुम इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, बस क्या जजा होगी इसकी कि जो ये अमल इंसान करता है, सिवाय इसके कोई जजा नहीं है कि दुनिया के अंदर जिल्लत की जिंदगी होगी, वयौमल क़ियामति युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब, और क़यामत के दिन वह सख्त तरीन अज़ाब की तरफ लौटाए जाएंगे, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और अल्लाह ताला उनके अमाल से गाफिल नहीं है, वह क़यामत के दिन सख्त अज़ाब के अंदर झोंके जाएंगे, दुनिया के अंदर जिल्लत और रुसवाई उनका मुकद्दर होगी। ये कौन लोग हैं जो दुनिया के अंदर किताब की बास चीजों पर ईमान रखते थे, बास चीजों पर अपने अमल के जरिए कुफर करते थे। अल्लाह ताला को यह बात पसंद ना आई, अल्लाह को यह बात महबूब ना गुजरी, अल्लाह ताला ने अपने बंदों को इस बात की तरफ मुतवज्जे फरमाया कि मेरे बंदो, जब मेरी बंदगी का दावा करते हो, जब कहते हो हम अल्लाह के बंदे हैं, तो पूरे के पूरे अल्लाह की बंदगी के अंदर आ जाओ। कुरान मजीद तुम्हारे लिए राह हिदायत है, तो पूरे के पूरे तरीके से कुरान मजीद को अपना रहनुमा बनाओ। एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरैश का एक वफ्द आया, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम से पूछा, देखिए इस हदीस पर गौर फरमाइए, बहुत काबिल तवज्जो हदीस है, बहुत बड़ी अहमियत की हदीस है, और इस्लाम के हवाले से, इस्लाम की दावत के हवाले से, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहले ईमान से क्या तकाजा है, इस हदीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिया है। उन्होंने पूछा आपकी दावत क्या है, हुजूर ने फरमाया हमारी दावत नेकी की दावत है। उन्होंने कहा हाज़ा अहसन, बड़ी अच्छी बात है। फिर पूछा आपकी दावत क्या है, मजीद आपकी दावत क्या है, नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मज़लूमों की मदद करना, मोहताजों की मदद करना। कहा कि हाज़ा अहसन, बड़ी अच्छी बात है, यानी कई नेकियों का जिक्र करते रहे, हर बात पर वो कहते रहे हाज़ा अहसन, ये बड़ी अच्छी बात है। फिर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हमारी दावत यह है कि इखराजुल इबादि मिन इबादतिल इबादि इला इबादिल्लाह, हम बंदों को बंदों की बंदगी से, बंदों की गुलामी से निकाल कर अल्लाह की बंदगी की तरफ बुलाते हैं। तो वो वफ़द जो आया था, जो सवाल कर रहा था, जो हर बात पे कहता था कि हाज़ा अहसन, उसने कहा कि ये जो आखिरी जुमला आपने कहा है, अपनी दावत का आखिरी नुक्ता बयान किया है, अहले सयादत, अहले क़यादत, अहले हुकूमत आपकी आपसे इख्तलाफ करेंगे, आपको इस पर अमल करने नहीं देंगे। बंदों को बंदों की गुलामी में रखेंगे तो उनकी सयादत कामयाब होगी, अगर वो बंदों आप उनसे बंदों की गुलामी से निकाल कर अल्लाह की बंदगी की तरफ ले जा रहे हैं, अहले हुकूमत आपकी मुखालफत करेंगे। आप नमाजें पढ़ते रहिए, कोई आपकी मुखालफत नहीं करेगा, रोजे रखते रहिए, कोई मुखालफत नहीं करेगा, इन्फाक फी सबीलिल्लाह कीजिए, कोई मुखालफत नहीं करेगा, खिदमत खल्क के काम कीजिए, कोई मुखालफत नहीं करेगा, लेकिन आप बंदों को बंदों की गुलामी से निकालेंगे, तागूत के साथ पंजा आजमाई करेंगे, अहले सियादत आपकी आपसे इख्तलाफ करेंगे, आपका रास्ता रोकेंगे। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, मखलूक की कोई इताअत नहीं है जब खालिक की नाफरमानी हो रही हो, जब खालिक की नाफरमानी हो रही हो, उसके अहकाम का मजाक उड़ाया जा रहा हो, फिर मखलूक की इताअत नहीं की जाएगी, अल्लाह की इताअत की जाएगी, अल्लाह की फरमाबरदारी की जाएगी। इसलिए हमें समझना चाहिए कि कामिल बंदगी का मतलब क्या है, किस चीज़ को कुरान मजीद ने कामिल बंदगी कहा है, ये कामिल बंदगी क्या चीज़ है कि बंदा बंदे कामिल बन जाए, अल्लाह के यहाँ उसको कमाल का दर्जा मिल जाए, वो कब है कि जब वो इस आयत का पेकर हो जाए,
قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت، یہ سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ دن کی زندگی بھی اللہ کے لیے، رات کی زندگی بھی اللہ کے لیے، مالی زندگی بھی اللہ کے لیے، جسمانی زندگی بھی اللہ کے لیے، عبادات بھی اللہ کے لیے، خدمت خلق بھی اللہ کے لیے، ہر چیز صرف اللہ رب العالمین کے لیے۔ تو جب یہ جذبہ ہوگا، دنیا کی زندگی میں بھی کامیابی، آخرت کے اندر بھی کامیابی۔ اور اسی کو کہتے ہیں کامل بندگی، کہ بندہ اپنی خواہشات کو ختم کر دے، شیطان کی خواہشات پر عمل نہ کرے، بلکہ صرف رب کریم کی طرف متوجہ ہو۔ اور جس طرح اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس طرح اللہ رب العالمین ہمارے کچھ وقت کے لیے، جز وقتی طور پر خدا نہیں، جز وقتی طور پر ہمارے رب نہیں، جز وقتی طور پر ہمارے خالق نہیں، کل وقتی ہمارے رب ہیں، ہمارے لیے صبح سے لے کر رات، ساری زندگی شروع سے آخر تک۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اتنی نعمت اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی، اگر گننا چاہیں تو گن نہ سکیں، اتنی ساری نعمت اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ جز وقتی خدا نہیں، اللہ تعالیٰ جز وقتی پروردگار نہیں، پھر ہم کیوں اس کی جز وقتی عبادت کرتے ہیں؟ پھر ہم کیوں کامل بندگی نہیں کرتے؟ جب اس کی نعمتوں سے ہم 24 گھنٹے استفادہ کرتے ہیں، تو پھر 24 گھنٹے ہم اس کی عبادت کیوں نہیں کرتے؟ 24 گھنٹے ہم اس کی اطاعت کیوں نہیں کرتے؟ 24 گھنٹے اس کے احکامات پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کامل بندگی کا تقاضا یہ ہے کہ ہما تن بندگی ہو، ہما وقت بندگی ہو، ہما وجوہ بندگی ہو۔ ہما تن بندگی کا مطلب یہ کہ انسان کے جسم کے اعضا ہر وقت وہ کام کریں جو اللہ کو مطلوب ہیں، اور ہر وقت اس کاموں سے بچے جو اللہ، جس سے اللہ نے منع کیے۔ یہ ذکر الہی ہے، ہما تن اللہ کی عبادت ہے۔ ہما وقت یہ کہ جس وقت جس کام کا تقاضا اسلام کرے، اس پر وہ عمل کرے، یہ ہما وقت بندگی کے اندر آئے گا۔ ہما وجوہ کا مطلب یہ کہ ہر لحاظ سے، جس طریقے سے کہیں بدنی عبادت کی ضرورت ہے، بدنی طور پر اسلام کی خدمت کرے، جہاں مالی خدمت کی ضرورت ہے، مالی طور پر آگے بڑھے، جہاں جس حوالے سے، زبان سے، دل سے، سوچ اور فکر کے ذریعے، قلم کے ذریعے، اخلاص اور محبت کے ذریعے، کسی بھی لحاظ سے کوئی بھی خدمت کر سکتا ہے، اس لحاظ سے وہ کرے۔ جہاں جہاں جس موقع پر اس نے کامل بندگی کا طریقہ اختیار کیا، اس نے بندگی کے تقاضوں پر عمل کیا۔ آئیے ذرا ہم اپنا جائزہ تو لے لیں، اپنا محاسبہ تو کریں، اپنے آپ کو ٹٹولیں تو صحیح۔ ہم تو اللہ سے گلے شکوے بہت کرتے ہیں، ذرا اپنے آپ کو بھی تو دیکھیں، ہمارا معاملہ کیا ہے، ہم نے کس طریقے سے اللہ رب العالمین کی بندگی کی؟ کیا ہم اللہ کے کامل بندے؟ کیا ہم نے مکمل بندگی کر لی ہے؟ ذرا آئیے اپنا عدالتی نظام صرف دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، کبھی نہیں، تیرے رب کی قسم، وہ کبھی مومن نہیں ہو سکتے جب تک آپ کو فیصلہ کرنے والا نہ بنا دے ان چیزوں کے اندر جس میں وہ آپس میں اختلاف کرتے ہیں۔ ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت، پھر اپنے دل کے اندر کوئی تنگی بھی نہ رکھیں اس فیصلے پر جو آپ نے کیا ہے۔ ویسلموا تسلیما، اور سر خم تسلیم کر لیں۔ اب دیکھ لیں اس آیت کے اندر ایمان کی 3 شرائط بیان کی ہے۔ پہلی شرط یہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قاضی بنایا جائے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے، حضور نے جو طریقہ بتایا اس طریقے کے مطابق اپنے فیصلوں کے اندر، اپنے معاملات کے اندر ان سے فیصلہ لیا جائے گا۔ پھر دوسری بات، ایمان کی شرط یہ بتائی ہے کہ دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر تنگی نہیں ہوگی، کسی بات پر اپنے دل کے اندر کوئی حرج، کوئی تنگی محسوس نہیں کی جائے گی۔ ویسلموا تسلیما، اور تیسری شرط یہ بیان فرمائی کہ سر خم تسلیم کر لیا جائے گا۔ آج ہمارے فیصلے ہو رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق، آج ہمارے فیصلے ہیں قرآن کے مطابق، آج ہمارے عدالتی نظام ہے اسلام کے مطابق، آج عدالت کے اندر کیا قرآن اور سنت کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں؟ کیا آج عدالت کے اندر قوانین اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق قوانین بنائے ہیں، یا انسانوں کے ذہن کے بنائے ہوئے اور اختراع کیے ہوئے قوانین بنائے ہوئے ہیں؟ تو بتائیے ہم کیسے مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں جس پر رب نے قسم کھائی ہے، فلا وربک لا یؤمنون، تیرے رب کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتے؟ تو پھر ہم کیسے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مومن ہیں؟ کیسے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں؟ کہ ہمارے فیصلے اللہ رب العالمین کے احکامات کے مطابق نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق نہیں ہے؟ تو یہ تو صرف ایک عدالتی نظام ہے۔ معاشی نظام اٹھائیے، میرے رب نے فرمایا، فأذنوا بحرب من اللہ ورسوله، جو سود کا کاروبار کرنا چاہتا ہے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے۔ ہم کہتے ہیں کہ اللہ سے جنگ کے لیے تیار ہیں، سود کی معیشت کو نہیں چھوڑیں گے۔ میرے رب نے فرمایا کہ جو لوگ
अहले ईमान के माशरे में फहाशी फैलाना चाहते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब की खुशखबरी उनको दे दो। हम कहते हैं दर्दनाक अजाब के लिए हम तैयार हैं, अपनी सकाफत को नहीं छोड़ेंगे। किस किस लिहाज से हम अपने आप को ईमान का दावा देते हैं, कैसे हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, कोई एक जगह हो कि जहां हमने अल्लाह के अहकाम पर अमल किया हो। हर लिहाज से हमने अल्लाह के अहकाम को तोड़ा है, हर लिहाज से हमने अपनी ख्वाहिशात पर अमल किया है, हमने शैतान की इत्तबा की है, शैतान की इत्तबा करते हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन के ऊपर हम ये दावा करते हैं कि अल्लाह हमारा मालिक और खालिक है, बस वो हमें खिलाता रहे, वो हमें पिलाता रहे, और उसके अलावा उसके अहकाम पर अमल नहीं करना। जिस तरह अहले मक्का कहते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन खिलाने और पिलाने रिज़्क के हवाले से वो अल्लाह को खुदा मानते थे, लेकिन जब इबादत की बात आती थी, इताअत की बात आती थी, तो बुतों की तरफ रुजू करते थे। हमने भी कुछ ऐसे ही मामला कर दिया है। याद रखिए, हम इनफरादी तौर पर तो मुसलमान हैं, लेकिन इज्तिमाई तौर पर हम काफिर हो चुके हैं। क्यों? सूरह मायदा उठाइए, कुरान मजीद का मुताला कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से सवाल कीजिए कि अल्लाह हम मुसलमान हैं या काफिर हैं, मेरा रब आपको जवाब देगा। وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ سورہ مائدہ آیت نمبر 44۔ جو لوگ اللہ کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلہ نہ کریں، جو اس کے مطابق فیصلہ نہ کرے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وہ کافر ہے، واضح کافر ہے۔ کوئی کون کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں، کسی پیر کا قول نہیں، کسی عالم کا قول نہیں، کسی کتاب کا اقتباس نہیں، کسی مقرر کی تقریر کا جملہ نہیں، میرا رب کا فرمان ہے جس نے اس کائنات کو بنایا، جو کائنات کا خالق ہے، جو انسانوں کا خالق اور مالک ہے، اس نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ ما انزل اللہ کے علاوہ اگر کسی نے احکامات جاری کیے، ما انزل اللہ کے علاوہ کسی نے فیصلہ جاری کیا، وہ پھر کافر ہے۔ پھر دوسری جگہ پر اس کے بعد متصل دوسری آیت میں فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ کہ جو لوگ اللہ کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلہ نہ کرے وہی تو ظالم ہے۔ اور پھر متصل تیسری آیت 47 میں فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ کہ یہ لوگ کافر ہیں، یہ لوگ ظالم ہیں، یہ لوگ فاسق ہیں۔ کافر، کفر کرنے والا، ناشکری کرنے والا، انکار کرنے والا، ظالم کا ترجمہ کیا ہے مشرک ہے، اللہ کے احکامات کے ساتھ شرک کرتے ہیں۔ کچھ اللہ کے احکامات لیے، کچھ انسانوں کے بنائے ہوئے احکامات لیے، دونوں کو ملا کر ایک قانون بنا دیا، یہ شرک نہیں ہے تو اور کیا چیز ہے؟ فاسق کا ترجمہ کیا ہے، یہ غدار ہیں، یہ باغی ہیں، یہ سرکش ہیں۔ کون لوگ؟ کہ جو ما انزل اللہ پر عمل نہیں کرتے۔ تو ذرا جائزہ لیجئے، کیا ہم اللہ کے قانون کے مطابق زندگی گزارتے ہیں؟ کیا ہمارے قوانین اللہ کے احکامات کے مطابق؟ کبھی ہم نے فیصلہ کرنے کے اندر کے لیے دیکھا کہ قرآن کیا کہتا ہے؟ کبھی ہم نے اپنے نظام کو بہتر بنانے کے لیے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز زندگی کیا تھا؟ ہم تو اٹھاتے ہیں تو مغرب کے قوانین کو اٹھاتے ہیں، ہم وہ اٹھاتے ہیں جس طرف طاغوت ہمیں اشارہ کرتا ہے۔ یاد رکھیے، فیصلے کا اختیار صرف اللہ رب العالمین کی ذات کو ہے۔ خود رب کریم نے فرمایا ان الحکم الا للہ، حاکمی حکم کا درجہ، فیصلہ کرنے کا درجہ صرف رب کریم کے پاس ہے۔ سورہ انعام میں 57 نمبر آیت کے اندر یہ بات ذکر فرما دی ہے۔ یاد رکھیے میرے بھائی اور دوستو، ذرا غور اور فکر کیجیے کہ ہمارا معاملہ تو یہ ہے، لیکن اللہ رب العالمین ہماری کیا صفت بیان فرما رہے ہیں؟ اللہ نے ہماری یہ صفت بیان فرمائی ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ جو اہل ایمان ہیں وہ اللہ سے بڑی شدید محبت کرتے ہیں۔ تو کیا یہ شدید محبت ہے ہماری؟ اللہ سے یہ محبت ہے ہماری کہ ہمارے عدالتوں کے اندر نظام ہے؟ طاغوت کا نظام ہے۔ ہمارے بازاروں کے اندر معیشت ہے؟ طاغوت کی معیشت ہے۔ ہمارے خاندانی نظام کے اندر جو نظام ہے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام نہیں ہے۔ بے حیائی کو ہم ثقافت کہتے ہیں، سود کو ہم تجارت کہتے ہیں، غلط چیزوں، دھوکہ اور فریب کو اپنے کلچر کا نام دیتے ہیں۔ جب ایسا معاشرہ ہوگا پھر وہ اسلامی معاشرہ نہیں کہلائے گا، پھر وہ اسلامی قوانین سے مرتب معاشرہ نہیں کہلائے گا، پھر وہ مسلمانوں کی اجتماعیت نہیں کہلائے گا، بلکہ وہ کوئی اور ہی چیز ہوگی جس کو کچھ بھی کہا جا سکتا ہے۔ اس لیے عزیزان محترم، اس بات پر غور و فکر کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے جتنے بھی جملہ احکامات ہیں ان سارے احکامات کے اوپر عمل کیا جائے۔ اب ذرا اس بات کا جائزہ لیں کہ جب اللہ کی بندگی کو ہم نے ترک کر دیا تو اس کے نتیجے میں ہم پر کیا عذاب آیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے سورہ نور میں فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض، اللہ رب العالمین
العالمین نے وعدہ فرمایا ان لوگوں سے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے کہ ضرور بھی ضرور تمہیں خلافت استخلاف عطا کروں گا زمین کے اندر، کم استخلف الذین من قبلہم، جیسا کہ تم سے پچھلے لوگوں کو میں نے خلافت عطا کی تھی، زمین پر اسلام کی حکومت عطا کی تھی، وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، اور تمہارے دین کو تمکین یعنی کہ اس کو کھڑا کرے گا، قیام کرے گا، وہ دین قائم ہوگا وہاں پر اللہ رب العالمین کی طرف سے، اللہ رب العالمین کی نصرت ہوگی دین کے قیام کے اندر، اسلام کے نظام کے قیام کے اندر، وَلِيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور تمہارے خوف کو امن کے اندر تبدیل کر دے گا۔ کس بات پر یہ ساری نعمتیں ملیں گی؟ جس کے ہر بات کے اندر لام شروع میں آئے، اور لام کہتے ہیں تاکید کے لیے، یعنی کہ ضرور بھی ضرور ہر حال میں ایسا ہونے والا ہے، خلافت بھی ملنے والی ہے، زمین پر حکومت بھی ملنے والی ہے، دین کا قیام بھی لازمی ہونے والا ہے، اور خوشیاں اور آسانیاں بھی آنے والی، خوف بھی ختم ہونے آنے والا ہے، اور اس کے نتیجے میں امن بھی ملنے والا ہے۔ کس بات پر ملنے والا ہے؟ یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا، کہ میری ہی بندگی کرو اور میرے ساتھ کسی چیز کو شریک مت ٹھہراؤ۔ ومن کفر بعد ذلک، جس نے اس بات کے بعد بھی اگر کفر کر دیا، فاولئک هم الفاسقون، تو پھر وہ سرکش ہے، وہ باغی ہے، وہ اللہ کا غدار ہے، کہ ان ساری چیزوں کے بعد کھلی بشارت دے دی اللہ رب العالمین نے، میری بندگی کرو میں زمین میں خلافت تمہیں دوں گا، زمین پر حکومت تمہیں دوں گا۔ آج دنیا کے اندر 70% وسائل اہل ایمان کے پاس، مادی وسائل سے زرخیز اہل ایمان کے پاس، کیا وجہ ہے کہ ہم ذلیل و رسوا ہیں؟ وہ یہ کی وجہ ہے جو سورہ بقرہ کے اندر فرما دی، خزی فی الحیات الدنیا، ذلت و رسوائی ہے اس دنیا کی زندگی میں۔ وجہ صرف ایک ہے، ہم نے قرآن کو امام نہیں بنایا، قرآن کے مقابلے میں طاغوت کے اذہان سے مرتب کردہ قوانین کے مطابق ہم نے زندگی گزارنی شروع کر دی ہے۔ دوسری چیز کیا ہے؟ ترک عبادت کا نقصان، وہ ہم فرقہ بندیاں ہیں، کہ مسلمان ایک اجتماعیت سے ہٹ کر فرقوں کے اندر تھا۔ آج کسی کی پہچان امت مسلمہ کے نام سے نہیں ہے، آج ہماری پہچان مسلمان کے نام سے نہیں ہے، آج ہماری پہچان اللہ کے بندے کے نام سے نہیں ہے، کہ بازار میں گزرے تو کوئی کہے کہ اللہ کا بندہ جا رہا ہے، بازار سے گزرے تو کوئی کہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو امتی جا رہا ہے، آج ہماری پہچان فرقوں کی طرف ہو گئی، آج ہماری نسبتیں فرقوں کی جانب بڑھ گئی ہیں، پھر جو جس فرقے کا ہے اگر دوسرے فرقے کا ہے تو اس کے اندر اس کی سوچ اور فکر کے مطابق وہ کافر ہے یا وہ گستاخ ہے یا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، سب نے ایک دوسرے کے متعلق ایسے فیصلہ کر دیا ہے، حالانکہ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، آپس میں فرقوں کے اندر مت بٹو۔ ہم نے اللہ کی رسی کو خوبصورت جزدانوں میں لپیٹا، گھر کے سب سے اونچے کمرے میں رکھ دیا، اور اپنے ذہن سے بنائے ہوئے قوانین کے مطابق زندگی گزاری۔ تیسرا جو نقصان ہے وہ یہ کہ اصل مقصد اور روح یعنی بندگی رب کا تصور ذہن سے اوجھل ہو گیا اور دوسری چیزیں ہمارے سامنے آ گئی۔ چوتھی بات یہ کہ فروعی اختلافات کا اصل اختلافات بن جانا، جو عام چھوٹے چھوٹے اختلافات تھے اس کا اصل اختلاف بن گیا، اس کی بنیاد پر قتل و مقاتلہ ہو گیا، اس کی بنیاد پر ایک دوسرے کو کافر اور مسلمان کے فتوے جاری ہونے شروع ہو گئے۔ اور یہ بات سمجھنی چاہیے کہ کبھی سورج کو آپ نے دیکھا کہ وہ چھٹی پر ہے وہ نہیں کرتا، کبھی آپ نے چاند کو دیکھا کہ جناب وہ نہیں طلوع ہو رہا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ آج اس کا دل نہیں چاہ رہا۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ رات ہی رات ہے اور دن نکلنے کا نام نہیں لے رہا، کبھی دیکھا دنیا کی زندگی، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ نے آگ جلائی ہو اور اس نے برف بنا دی، کبھی آپ نے ایسا نہیں دیکھا کہ برف پہ اور آپ نے ہاتھ رکھا اور آپ کا ہاتھ جل گیا ہو۔ اللہ نے ایک نظام بنا دیا، ہر چیز کی ایک فطرت بنا دی، وہ اپنی فطرت کے مطابق کام کر رہا ہے۔ ہماری فطرت عبادت ہے، ہماری فطرت بندگی ہے، انسان نے اپنے بندگی کے تقاضے کو چھوڑ دیا ہے۔ پھر اس طریقے سے ایک بات اور بھی قابل غور ہے کہ بندگی اضطراری کے حیوانی مقام سے بندگی اختیاری کے انسانی مقام پر علم اور عقل کی بنیاد پر پہنچنے والا انسان جب انکار کر دیتا ہے تو اسفل السافلین کے اندر چلا جاتا ہے۔ جانور کی صفت کیا ہے؟ جانور کا طریقہ ہے کہ وہ وہی کام کرے گا جو اللہ نے اس کے لیے مقدر کر دیا، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ جانور اس راستے سے ہٹ جائے جو اس کے لیے مقرر کیا۔ لیکن انسان کو اللہ نے علم عطا کیا، عقل عطا کیا، لیکن عقل اور شعور کے بعد جب چھوڑ دیا اس نے تو اس کے نتیجے کے اندر کیا ہوا؟ وہ جانوروں سے بھی بدتر ہو گئے، جس کو قرآن مجید نے فرمایا انہم الا کالانعام بل ہم اضل سبیلا، یہ تو جانور چوپایوں کی طرح بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ، ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں۔
اور دوسری جگہ فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہت اچھی ساخت کے اندر پیدا کیا، ثم رددناہ اسفل سافرین، پھر اس کو ہم نے تہ در تہ نیچے گرا دیا، یعنی انسان کو عزت دی، اس کو اشرف المخلوقات بنایا، اس کو عزت و تکریم سے نوازا، اس کو خلافت فی الارض عطا کی، اس کو قرآن جیسی عظیم الشان نعمت عطا کی، اس کو ہدایت عطا کی، اس کو معرفت عطا کی، لیکن اس کے باوجود جب اس نے بندگی رب سے منہ موڑا، عبادت سے منہ موڑا، تو اللہ رب العالمین کی نظر کے اندر وہ گر گیا۔ تو کامل بندگی کیا چیز ہے؟ کس چیز کو کہتے ہیں کامل بندگی؟ کامل بندگی یہ ہے کہ اسلام جس کام کے کرنے کو جس وقت جس طرح اور جیسے کرنے کو کہے اسی طرح اسی وقت اسی طریقے کے مطابق کرنے کو کامل بندگی کہتے ہیں۔ فجر کی نماز صبح فرض ہے، اگر کوئی اٹھ کر 11 بجے پڑھنا شروع کر دے، 10 بجے پڑھنا شروع کر، نہیں جی آج سے فجر اس ٹائم ہوگی، یہ بندگی نہیں ہے، بندگی ہے کہ صبح کے وقت پڑھی جائے۔ رمضان کے روزے رمضان کے اندر فرض ہیں، شوال کے اندر فرض نہیں، حج ذوالحجہ کے اندر فرض ہے، محرم کے اندر فرض نہیں ہے۔ اگر کوئی کہے نہیں جناب پورے 1400 سال سے ذوالحجہ کے اندر حج ہو رہا ہے، آج چلیں اس کو تبدیل کرتے ہیں ربیع الاول میں حج کرتے ہیں، تو اس کا حج نہیں ہے۔ جس طریقے سے احکامات دیے گئے ہیں اس طریقے پر عمل کرنے پر اللہ رب العالمین راضی ہوتے ہیں اور بندگی کا اعزاز عطا کرتے ہیں۔ آج ہم نے کیا، یہ جزوی بندگی نہیں ہے کہ قرآن مجید کی ایک آیت کے اندر ہے کتبہ علیکم الصیام کما کتبہ علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ایک مقام ہے جہاں پر روزے کی فرضیت کا ذکر ہے، ہم کتنے اہتمام سے روزے رکھتے ہیں اور رکھنے بھی چاہیے، لیکن ایک مقام پر سورہ شورا کی 13 نمبر آیت کے اندر فرمایا ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فی، دین کو قائم کرو آپس میں باہم متفرق نہ ہو جاؤ، ہم نے اس کا بالکل برعکس کر دیا، دین کو رپیٹ کر کتابوں میں جزدانوں کے اندر رکھ دیا اور آپس کے اندر فرقے بنا دیے۔ یعنی ایک جگہ پر ہم عمل کرتے ہیں افتؤمنون ببعض الکتاب، دوسری جگہ پر انکار کرتے ہیں وتکفرون ببعض، تو اس کے بعد نتیجہ کیا نکلنا ہے؟ نتیجہ پھر یہی نکلنا ہے کہ جو ہمارے ساتھ معاملہ ہو رہا ہے آج، تعمد کا رویہ یہ ہے کہ نیکیوں کی دعوت سے کسی کو اختلاف نہیں ہوگا لیکن برائی سے روکنے پر کسی کو اتفاق نہیں ہوگا۔ آپ کہیں جی نماز پڑھنا ہے، کوئی آپ کو نہیں روکے گا کہ صاحب نماز مت پڑھیے۔ آپ کہیں روزہ رکھنا ہے، وہ کہیں گے 2 مہینے رکھ لیں روزہ، کوئی نہیں روکے گا۔ آپ کہیں بھوکے کو کھانا کھلانا چاہتا ہوں، کوئی نہیں روکے گا آپ کو۔ لیکن آپ کہیں کہ طاغوت کا نظام ہٹا کر اللہ کا نظام نافذ کرنا چاہتا ہوں، کوئی نافذ کرنے نہیں دے گا آپ کو۔ اس لیے کہ طاغوت بندوں کو بندوں کا غلام بنانا چاہتا ہے۔ دنیا میں یہ بات بھی حقیقت کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی محدود ہے، یعنی امر بالمعروف جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے کہا، آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں، کوئی منع نہیں کرے گا۔ روزہ رکھنا چاہتے ہیں رکھیں، کوئی منع نہیں کرے گا۔ تلاوت قرآن کرنا چاہتے ہیں کریں، کوئی منع نہیں کرے گا۔ لیکن آپ اسلام کو نافذ کرنے کی بات کریں گے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر عمل کرنے کی بات کریں گے، شراب کو منع کریں گے، زنا کو منع کریں گے، چوری ڈکیتی کو منع کریں گے، قتل کو ہاتھ روکیں گے، کوئی آپ کو روکنے نہیں دے گا۔ تو اس لیے طاغوت کا رویہ یہ ہے، ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے اس کے مقابلے کے اندر؟ ہمارا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کے ملازم اور غلام نہیں ہیں بلکہ اللہ کے بندے ہیں۔ یہ بات سوچنی چاہیے۔ ملازمت کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ایک وقت ہوتا ہے کہ جناب میں 8 گھنٹے آپ کا ملازم ہوں، 90 گھنٹے میں میری کوئی ملازمت آپ کی نہیں، نہ آپ میرے بوس نہ میں آپ کا نوکر۔ اور دوسری بات یہ کہ میرے فلانا یہ ایک ذمہ داری ہے، اس کے علاوہ میری دوسری ذمہ داری نہیں۔ اگر کوئی ڈرائیور ہے تو آپ کو کہہ دے گا صاحب میرا کھانا پکانا میری ذمہ داری نہیں، میرا گاڑی چلانا میری ذمہ داری۔ ہم اللہ کے ملازم نہیں، غلام ہیں۔ تو غلام کبھی بھی کوئی غلام غلامی دل کی رضا اور شوق سے نہیں کرتے، کسی غلام سے پوچھے کوئی راضی نہیں ہوتا۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بندگی کا لفظ ہمیں عطا کیا کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم اللہ کی غلامی کرتے ہیں، بندگی کرتے ہیں، دل کے شوق اور رغبت کے ساتھ کرتے ہیں۔ ہم اللہ رب العالمین کے 24 گھنٹے بندے ہیں، دن کی زندگی کے بھی بندے ہیں، رات کی زندگی کے اندر بھی بندے ہیں۔ اس بندگی کو پورے طریقے سے اختیار کرنا چاہیے۔ پھر عبادت کے 2، یعنی عبادت جس کو بندگی رب کہتے ہیں، اس کے 2 اجزاء ہیں، ایک ہے جسم اور ایک ہے روح۔ جسم کیا چیز ہے؟ اطاعت، اور روح کیا ہے؟ محبت۔ جو بھی اطاعت ہے وہ محبت کے ساتھ کی جائے تو اس کی روحانیت اس کے اندر موجود ہوگی، لیکن محبت کے بغیر اطاعت ہوگی تو ایسا ہے جیسے جسم تو موجود ہے لیکن اس کی روح موجود نہیں ہے۔ اچھا، پھر ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے کہ عبادت کے اندر جو تلافی ہوئی اس تلافی کی صورت کیا ہے، ان وجوہات کو تلاش کیا جائے کہ جن وجوہات کی وجہ سے عبادت کے اندر، بندگی رب کے اندر، بندگی کے تقاضوں کے اندر کمی ہوئی ہے، اور یہ اس حد تل امکان اس سے بچنے کی کوشش کی جائے اور اس کے خاتمے کی تدابیر اور کوشش کی جائے۔ یہ یاد رکھنا چاہیے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ اگر کنویں کے اندر کوئی جانور مر جائے تو طریقہ یہ بتایا کہ پہلے اس جانور کو نکالو، اس کے بعد مقررہ ڈول پانی نکالو تو تمہارا کنواں صاف ہو جائے گا۔
हम में से कुछ साहिब तदबीर इखलास के साथ मेहनत को और कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो मुर्दार को निकाले बगैर सिर्फ पानी पे पानी निकाल रहे हैं, पानी पे पानी निकाल रहे हैं। नतीजे है कि कुआं साफ नहीं हो रहा, वो निजासत मौजूद है। जब तक तागूत का निज़ाम मौजूद है इस्लाह कभी नहीं आ सकती, जब तक शैतान का बताया हुआ इंसानों का बनाया हुआ निज़ाम मौजूद है कभी भी उसके अंदर तहारत नहीं आ सकती। निज़ाम पानी निकालते रहें, आप कोशिश करते रहें, आप सुबह से लेकर रात तक, रात से लेकर सुबह तक 10-10 साल एक बंदे पर मेहनत करते रहें, कोशिश करते रहें, उसको कभी भी राहत और सुकून नहीं मिलेगा जब तक वो गंदगी नहीं निकलेगी। ये शिर्क की गंदगी, फिस्क की गंदगी, कुफर की गंदगी जिसे कुरान ने बयान कर दिया है, यह हमारे यहाँ अमली तौर पर जिंदगी के अंदर मौजूद है। लेकिन मुर्दार को निकाल दे एक मरतबा, फिर थोड़ा सा पानी निकालेंगे कुआं साफ हो जाएगा। तो पहले वो जो बातिल का निज़ाम है, वो जो तागूत का निज़ाम है, जिस बातिल और तागूत के निज़ाम के अंदर हम जिंदगी गुजार रहे हैं, उस गंदगी और गलाजत को उठा कर नहीं फेंके जाएगा, उसकी जगह ताहिर और मुताहिर, साफ सुथरा और साफ करने वाला इस्लामी निज़ाम नहीं आएगा, उसके नतीजे में ही कभी भी राहत और सुकून नहीं मिलेगा। हमारा जुर्म और उसका कफ़ारा क्या है? देखें, कफ़ारा के एक होता है कज़ा और होता है कफ़ारा। कज़ा, इंसान से कोई चीज़ रह जाती है तो कज़ा होती है, लेकिन एक इंसान एक चीज तोड़ देता है तो उसका कफारा दिया जाता है। हमने अल्लाह का अहद तोड़ दिया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमसे पूछा कि अलस्तु बिरब्बिकुम, तुम्हारा रब कौन है? हमने कहा बला, आप ही तो हमारे रब हैं। हमने इकरार किया, उस इकरार को तोड़ दिया। अल्लाह ने हमें पाकिस्तान अता किया, हमें मुल्क अता किया, किस लिए अता किया? अल्लाह के निज़ाम को नाफिज करने के लिए। अल्लाह से किस नाम पे लिया? पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, या अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं होगा। अता हो गई नेमत, नाशुक्री शुरू हो गई, इंसानों का बनाया हुआ कानून नाफिज हो गया, उसके नतीजे मुश्किलात और परेशानियां हैं। इसलिए सबसे पहला कफारा यह है कि इस बातिल निज़ाम से मुकम्मल बेजारी का इजहार किया जाए, अल्लाह से दुआ भी की जाए, अल्लाह मेरी इससे कोई मोहब्बत नहीं, मेरे इस निज़ाम से कोई रगबत नहीं, मैं दिली तौर पर इससे बेजारी का इजहार करता हूँ। फिर इस निज़ाम बातिल को इस्लामी निज़ाम से बदलने की जद्दोजहद में भी शरीक हों। ऐसा ना हो कि सिर्फ ख्वाहिश, ख्वाहिश से जन्नतें नहीं मिला करती। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया? मन कान युरीदुल आखिरत, कि जो आखिरत का ख्वाहिशमंद हो, वसअ लहा सअयह, उसके लिए कोशिश भी करे कि जैसे कोशिश की जाती है, फउलाइका कान सअयुहुम मशकूरा, उनकी सई की कदर की जाएगी। आप दुनिया के अंदर जाइए, कोई प्लाट लीजिए, स्टेट एजेंट के पास जाइए और कहें कि साहब मेरी तो बड़ी ख्वाहिश है कि मुझे एक प्लाट मिल जाए। वो कहेगा बड़ी अच्छी बात है जरा, आपकी बहुत अच्छी ख्वाहिश है, मैं आपकी ख्वाहिश की कदर करता हूँ, लेकिन ये प्लाट है और इसकी ये कीमत है। आप कहें नहीं जी, मेरी तो बस ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला मुझे प्लाट दिला दे, बस ये प्लाट मिल जाए मुझे। तो वो कहेगा साहब आप जाइए यहाँ से, मतलूबा रकम लेकर आइए, उसके बाद आपको ये प्लाट दिया जाएगा। तो क्या ख्वाहिश पर जब ये आर्जी दुनिया का प्लाट नहीं मिलता, हम जन्नत की कैसे तमन्ना कर लेते? वो अबदी जिंदगी और अबदी हमेशा रहने वाली जन्नत कैसे मिल जाएगी? कि हम सिर्फ ख्वाहिश करते हैं कि ख्वाहिश होगी तो जन्नत मिल जाएगी, उसके लिए भी अमल करना पड़ेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद फरमा दिया वसअ लहा सअयहा, सिर्फ वसअ भी नहीं फरमाया, जैसे कोशिश की जाती है वैसे कोशिश भी की जाएगी। तो इस कोशिश को पर फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनकी कोशिश की कदर की जाएगी। हमसे कोशिश मांगी, नतीजा नहीं मांगा, हमसे नतीजा नहीं मांगा, हमसे कोशिश मांगी कि तुमने क्या किया है। हम कहेंगे अल्लाह हमने ये किया है, लेकिन अगर हमने निज़ाम को बदलने की जद्दोजहद ना की, निज़ाम पर खामोशी की रजामंदी जारी रखी, तो अल्लाह के सामने क्या मुंह लेकर जाएंगे? इसलिए कि निज़ाम बातिल के अंदर याद रखना चाहिए ये बात, निज़ाम बातिल में आप मुकम्मल अल्लाह की बंदगी कर ही नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते कि जो चोर है, सारे को सारे कद फक्त आइदिया हुमा, उनके हाथ काटो चोर के, यहाँ तो कोई निज़ामी ऐसा नहीं है, तो फिर किस तरह होगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिना के हवाले से सजा बयान फरमा दी कि उनको 100 कोड़े मारे जाएं, कोई इस तरीके की सज़ा नहीं दी जाएगी। शादीशुदा जानी के बारे में फरमा दिया कि उसको संसार किया जाएगा, हदीस में आता है, कोई इसे सज़ा नहीं है। सूद के निज़ाम पर पाबंदी है, लेकिन उसके ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। तो निज़ाम बातिल के अंदर आप अपने इबादत पर अमल भी नहीं कर सकते, पूरे दीन पर अमल भी नहीं कर सकते। और ये बात याद रखिए कि ये निज़ाम की तब्दीली इनफरादी तौर पर मुमकिन नहीं है, ये इज्तमाईयत तो इज्तमाई तौर पर करने का काम है। तो इज्तमाईयत को ढूंढिए और तलाश कीजिए कि अल्लाह के दीन के गलबे और जद्दोजहद के लिए कौन अमल कर रहा है, उनके साथ शामिल हो जाइए। याद रखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यदुल्लाह अलल जमा, अल्लाह की रहमतें और बरकतें वो इज्तमाईयत के ऊपर है। और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया ला इस्लाम बिल जमा, ला इस्लाम इल्ला बिल जमा,
कि इस्लाम पर अमल हो ही नहीं सकता मगर सिर्फ उस सूरत में कि जब इज्तमाईयत के साथ हो, इज्तमाईयत के साथ हो। वला इज्तमा इल्ला बिल अमारा, कोई इज्तमाईयत इज्तमाईयत नहीं है जिसकी कोई अमारत ना हो। वला अमारत इल्ला बिल इता, और कोई इमारत कोई क़यादत नहीं है कि जिसकी इताअत न की जाती हो, तो वो अमारत अमारत नहीं होगी जिसकी क़याद जिसकी इताअत न की जाती हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हज़रत हारिस अशारी रावी हैं, फरमाया कि आमिरुकुम बिखम्सिन, मैं तुम्हें पांच चीज़ों का हुक्म देता हूँ, बिल जमा इज्तमाईयत का, वसमय अल्लाह के अहकाम को सुनने का, वल इताअती अल्लाह के अहकाम पर अमल करने का, वल हिजरती अल्लाह के अहकाम पर अमल ना हो सके, मुश्किल पेश आए तो हिजरत, वल जिहाद फी सबीलिल्लाह और अल्लाह के रास्ते में जिहाद फी सबीलिल्लाह का। तो इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, इस्लाम का तसव्वुर इबादत यह है कि पूरे के पूरे इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ, पूरे के पूरे अल्लाह के बंदे बन जाओ और इस शेर का मिस्दाक बन जाओ, मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसी लिए मुसलमान, मैं इसी लिए नमाजी। अकूलु कौली हाजा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्ब, वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अस्सलामु अलैकुम।